السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. आज आप लोगों ने सुनाना है तो शुरू कीजिए. कौन सुनाएगा? आयत नंबर 3 पढ़िए. ये सामने खुला आपके. वहू अल्लज़ी मद्दल अर्द वजअल फीहा रवासिया. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. वहू अल्लज़ी, और वही ज़ात है. मद्दल अर्ज़, उसने बराबर बिछाए ज़मीन को. वजअल फीहा रवासिया, और रख दें इसमें बोझ. व अनहारा, और नहरें. व मिन कुल्लि समरवाति, जअल फीहा, और हर तरह के मेवे इसमें. दो तो तरह के जोड़े, और उगाए इसमें मेवे जोड़े जोड़े जोड़े. युक्षे लैल नहार, और वो चलाता है दिन और रात को. जी सवाल कर दें. जी आगे. पेज चेंज नहीं हुआ इधर. अगला पेज आगे. इन फी ज़ालिका, बेशक इसमें आयात. लिकौमी यतफक्करून, गौर फिक्र करने वाले निशानियां हैं गौर फिक्र करने वाली कौम के लिए. वफिल अर्ज़ी, और ज़मीन. वफिल अर्ज़ी, और ज़मीन में कताउम, टुकड़े हैं. मुतजाविरातुन, जो मिले हुए आपस में. वजन्नातुम मिन अनाबिन, और बाग हैं अंगूर के. वजर उन, और खेतियां हैं. व नखैल, खजूर की. सिनवान वगैरह, सिनवान आपस में मिली हुई, और कुछ आपस कुछ गैर मिली हुई. यूसुफ, पानी दिया जाता है. बीमा वाहिद, उन्हें एक ही तरह से. मुनफस्सिलु बादहा अला बादिन फिल उकल, और हम फजीलत देते हैं बाज को बाज में मेवों, बाज के बाज मेवों में. इन नफीजा निकल आया तो लखों में या कानून, बेशक इसमें निशानियां हैं अकल रखने वाली कौम के लिए. वह इन ताजब, और अगर आपको जी आगे कौन सुनाएगा? कोई और सुनाना चाहेगा? जी कोई नहीं सुनाना चाहता. जी आप पढ़िए. मैंने अनम्यूट किया. जी उस्ताद जी, इन ताजब से उस्ताद जी. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. व इन ताजब, और अगर अजीब है फाजब हूँ तो अजब है कौलों इनका कहना. इस कुन्ना के जब हो गए तुराबन, मिट्टी में हो गए. इन्ना बेशक लफी खल्किन, सर से जदीदन, सर से बनाए जाएंगे. उलाइका, पस यही उलाइका लजीना, पस यही लोग हैं. कफरु, जो कुफर करते हैं. रबी, अपने रब से. व उलाइका, और वही लोग. अगलालुन, तोक है. फियानाकिम, इनकी गर्दनों में. व उलाइका. उस्ताद जी, मेरी आवाज आ रही है? जी आ रही है. व उलाइका, और यही लोग. अस्हाबुन नारी,
दोजख में जाने वाले हैं, हम फिहा खालिदून, हम फिहा, और ये हमेशा इसी में रहेंगे। ठीक है बेटा, आगे पढ़ो साजी, आगे पढ़ो साजी। जी जी पढ़िए आगे बेटा। वयस्ताजिलूनका, और जल मांगते हैं, बिसैयाती, ये बुराई को, कबल हसनती, भलाई से पहले, वक़्त खलत, और गुजर चुके हैं, मिन कबलीम, इनसे पहले, मसूलातो, कबल हम गुजर चुके हैं, इनसे पहले बहुत से अजाब, व इन रब्बका, बेशक तुम्हारा रब, लजू मग़फ़िरतन, माफ भी करता है, लिन नासी, लोगों को, अला जुल्मीम, इनके जुल्म के बावजूद, व इन रब्बका, और बेशक तुम्हारा रब, लशदीदुल इक़ाब, सख्त अजाब भी देने वाला है। वयकूलु लजीना, और वो लोग कहते हैं, और काफिर लोग कहते हैं, وَيَقُولُ الَّذِينَ كَفَرُوا, और काफिर लोग कहते हैं, لَوْلَا أُنْزِلَ, नहीं उतरी हम पर, عَلَيْهِمْ, हम पर, आयातन, कोई निशानी, मेरे रब का, इनके रब की तरफ से, इन्नमा बेशक तुम्हारा रब, अंत मुंजिर डर सुनाने वाला है। अंत मुंजिर, बेशक आप जो हैं मुंजिर, खबरदार करने वाले, अंत मुंजिम, खबरदार करने वाले हैं, वलिकुल कौमनान, और हर कौम के लिए हादिन, राह बताने वाला है, अल्लाह, बेशक अल्लाह ताला, या अलमु, जानता है, माता मिलो, जो पेट में है, कुल्लुन, हर उनसा, मादा, वमा तगीजु, जो सुगर चाहता है, अलहामो, पेट में, वलमा तजादु, और बढ़ते हैं, वकुल्ला, और हर चीज, शे इन, इस वकुलशिन, और हर एक चीज, इंदहु, यहाँ भी, मिकदारिन, अंदाजे के मुताबिक है। जी आगे आप पढ़िए बेटा। आमना जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह ताला वो जानता है जो उठाए हुए है हर मादा, और जो जो वो घटाता है रहमों में, और जो वो ज्यादा करता है, और हर चीज के उसके पास एक अंदाजे हैं। वो जाने वाला है गैब को और हाजिर को, और ऊंची शान वाला है। बराबर है तुम पर जो कोई तुम छुपाते हो बात को, और जो कोई जाहिर करते हो इसको, और जो कोई वो छुपा हुआ है रात को, और जो जाहिर होता है दिन के, उसी के पीछे लगा आने वाले हैं जो उसके आगे हैं और जो उसके पीछे हैं, और वो हिफाजत करता है उसकी अल्लाह के हुक्म से। बेशक अल्लाह ताला नहीं वो बदलता किसी कौम को, यहाँ तक कि वो बदले जो उनके नफ्सों में है, अपनी जानों में। और जब इरादा करता है अल्लाह ताला किसी कौम के साथ बुराई का, तो नहीं कोई टालने वाला उसे, और नहीं है उसके सिवा कोई बचाने वाला। वो जात पाक जो दिखाती है बिजली खौफ और उम्मीद के लिए, और वो चलाता है भारी बादल, और वो दिखाता है और तस्वीर करती है रात उसकी तारीफ के साथ, और फरिश्ते भी उसके खौफ से। वो ये रात क्या चीज है? रात वो चमक की बिजली, बादल की गरज आवाज, चमक बिजली। जी बिल्कुल, आयत को पूरा कीजिए। वो तस्बीह करती है रात उसकी तारीफ के साथ, और फरिश्ते भी उसके खौफ से, और वो उठाते हैं सवाई का भारी बादलों को, फिर बारिश के बादलों को, फिर वो पहुंचा देते हैं इसको जहां वो चाहता है, और वो झगड़ा करते हैं अल्लाह ताला के बारे में, और वो सख्त शदीद महाल, और वो सख्त निहाल ताकत वाला है। वो हुआ शदीद निहाल, और उसकी ताकत जबरदस्त है। जी, उसकी ज़ात ताकत जबरदस्त है। ठीक है जी, कोई और सुनाना चाहेगा? नहीं, कुछ सुनाना चाहता?
चले फिर हम आगे से पढ़ते हैं। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سورة النحل کی آیت نمبر 10 ہے هو الذی وہی ذات ہے جس نے انزل نازل کیا من السماء آسمان سے ماء پانی لکم تمہارے فائدے کے لیے منہ اسی سے شرابن پینے کی چیزیں تمہیں حاصل ہوتی ہیں وَمِنْهُ اسی پانی سے شجرٌ وہ درخت حاصل ہوتا ہے فیہی جس درخت میں تُسِیمُونَ تم مویشیوں کو چراتے ہو۔ اچھا سورہ ہجر کے 5 رکوع ہوئے تھے لیے دیکھیے اس کو وَلَقَدْ كَذَّبَ بلا شبہ جھٹلایا اصحاب الحجر حجر والوں نے حجر قوم سمود کی بستیوں کا نام ہے المرسلین فرشتوں کو جھٹلایا وَآتَيْنَاهُمْ اور ہم نے دی انہیں آیاتنا اپنی نشانیاں یعنی معجزوں کے پاس بھیجے فَكَانُوا لیکن وہ عنہا ان معجزوں سے معرضین اعراض کرنے والے تھے وَقَانُوا اور وہ لوگ يَنْحِتُونَ تراشتے تھے مِنَ الْجِبَالِ پہاڑوں کو اور تراش کر بُیُوتًا آمِنِينَ پہاڑوں کو تراشتے کر بُیُوت گھر بناتے تھے آمِنِين اطمینان کے ساتھ بغیر کسی بے چینی اور پریشانی کے اطمینان کے ساتھ وہ گھر بناتے تھے فَأَخَذَتْهُمْ انہیں آ لیا السَّيْحَةُ ایک چیخ نے چنگاڑ نے زوردار آواز انہیں آ لیا مُصْبِحِينَ صبح ہوتے ہی جب انہوں نے صبح کی تو ان کو زوردار آواز نے آ لیا فَمَا أَغْنَى بس کام نہیں آیا عَنْهُمْ ان کے مَا كَانُوا جو وہ يَكْسِبُونَ کمایا کرتے تھے یعنی جو انہوں نے کمائیاں کی تھی وہ کمائیاں ان کے کسی کام نہیں آئیں وَمَا خَلَقْنَا اور ہم نے پیدا نہیں کیا السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ آسمان اور زمین کو وَمَا بَيْنَهُمَا اور جتنی کائنات ان دونوں کے درمیان ہیں اسے إِلَّا مگر بالحق کی ایک برحق مقصد کے لیے برحق مقصد کے ساتھ ہم نے یہ آسمان اور زمین کو اور ان کے درمیان جتنی کائنات ہیں انہیں پیدا کیا ہے وَإِنَّ السَّاعَةَ اور بے شک قیامت لَآتِيَةٌ وہ آنے والی ہے فَاصْفَحْ پس درگزر کیجئے الصفح الجمیل اچھے طریقے سے درگزر کیجئے یعنی یہ مکی دور کی آیات ہیں اس میں درگزر کا ہی حکم تھا کہ آپ ان سے کسی قسم کی بحث نہ کریں انہیں ان کے حال پہ چھوڑ دیں اِنَّ رَبَّكَ بے شک آپ کا رب هو الخلاق وہی ہے جو سب جانتا ہے هو الخلاق اسی نے سب کو پیدا کیا ہے خلاق کی مبالغہ ہے ایگزیجریشن ہے اس میں خالق سے آگے خلاق سب کچھ اسی نے پیدا کیا ہے العلیم وہی سب کچھ جانتا ہے وَلَقَدْ آتَيْنَاكَ بِلَا شُبَا آتَيْنَاكَ ہم نے آپ کو دی سبعن سات آیتیں من المثانی مثانی مثنا کی جمع ہے مثنا دو کو کہتے ہیں تو مثانی دو دو مراد بار بار جن آیتوں کو بار بار دہرایا جاتا ہے سات آیتیں سے مراد سورہ فاتحہ ہے وہ سورہ فاتحہ اللہ تعالیٰ کا بہت بڑا انعام ہے ہم نے آپ کو وہ دی
والقرآن العظیم اور ہم نے آپ کو قرآن عظیم دیا ہے. لا تمدن عینیک مد یمدو کا معنی ہوتا ہے لمبا کرنا دراز کرنا. عینیک دو آنکھیں یعنی اپنی آنکھوں کو ڈراونا کیجیے مراد کیا نہ دیکھیے. علامہ اس کی طرف متعنا کہ ہم نے فائدہ اٹھانے کا موقع دیا ہے بھی جس کے ساتھ. ازواج من ہوں ازواج من ہوں ازواج کا معنی مختلف چیزیں مختلف چیزیں جو ہم نے انہیں دی ہیں. مراد کیا ہے کہ ہم نے کافروں کو جو دنیا کا مختلف ساز و سامان اسباب دیا ہے جس سے وہ فائدہ اٹھا رہے ہیں آپ ان کی طرف نہ دیکھیے ان کی طرف توجہ نہ کیجیے. پیغمبر کو تو نہیں کہا جا رہا در حقیقت پوری امت کو کہا جا رہا ہے امت کے ایک ایک فرد کو کہا جا رہا ہے کہ دنیا کی ان چیزوں کے ساتھ دل نہ لگاؤ. وَلَا تَحْزَنْ عَلَيْهِمْ اور نہ ان کے حوالے سے غم کیجیے. یہ جو باتیں کر رہے ہیں مذاق اڑاتے ہیں آپ کا اور انکار کرتے ہیں ان کے حوالے سے غم نہ کیجیے. وَقْفِزْ اور جھکا کے رکھیے جناح کا اپنا بازو. جناح کہتے ہیں بازو کو جس کو ونگ کہتے ہیں ان کو بازو پروں کے ساتھ ہوتا ہے تو جناح در حقیقت بازو ہے. وَقْفِزْ جَنَاحَكَ اور اپنے بازو جھکا کر رکھی مراد کیا شفقت کے ساتھ. للمؤمنین ایمان والوں کے لیے تو اس تعبیر کا مطلب کیا ہے کہ ایمان والوں کے ساتھ شفقت کا انداز اپنا کر رکھیے. وقول اور کہہ دیجئے انی بے شک میں انا میں ہی ہوں النذیر خبردار کرنے والا المبین واضح طور پر کہ میں واضح طور پر خبردار کرنے والا ہوں. میرے ذمہ یہ ہے کہ میں رب کا پیغام تم تک پہنچاؤں. تم سے زبردستی اس کو منوانا اس پر عمل کرنا میرے ذمہ نہیں. کما انزلنا جس طرح ہم نے نازل کیا اعلیٰ ان لوگوں پر المقتسمین جو تقسیم کرنے والے تھے یعنی اختلاف کر کے تفرقہ ڈالنے والے تھے. جس طرح ہم نے پہلی کتابیں ان پر نازل کی اسی طرح ہم نے اس کتاب کو بھی نازل کیا. الذین یہ وہ لوگ تھے جعلو جنہوں نے بنا لیا القرآن یہاں قرآن لغوی معنی میں ٹھیک ہے اصطلاحی معنی میں نہیں. قرآن کریم صرف اس کتاب کو کہا جاتا ہے جو اللہ کا کلام ہے اللہ کی کتاب. اور قرآن کا لغوی معنی ہوتا ہے وہ کتاب جسے پڑھا دے تو یہاں پر وہ کتابیں مراد ہیں جو سابقہ مذاہب کی کتابیں تھیں کہ سابقہ مذاہب والے جنہوں نے تفرقہ ڈالا فجعل القرآن اور اپنی کتاب کو جس کو پڑھا جاتا تھا اس کو بنا دیا عزین اس کو ٹکڑوں ٹکڑوں میں کر دیا اس کے حصے الگ الگ کر دیے. عزین کیا مطلب حصے الگ کر دیے جو مرضی کی چیز سے اس کو لے لیا باقی کو چھوڑ دیا. انہوں نے اپنے پڑھی جانے والی کتاب کے حصے علیحدہ علیحدہ کر دیے. فوربکا فا علیحدہ ہے واؤ علیحدہ یہ واؤ قسمی ہے. فوربکا آپ کے رب کی قسم اللہ تعالیٰ قسم کھاتے ہیں. قسم کھا کر جو آگے والی بات ہوتی ہے نا اس میں زور دینا مقصود ہوتا ہے. لنسألنہم یہ دیکھیے لام تاکید ہے پھر آگے نون سکیل ہے. لنسألنہم ہم ضرور ضرور ان سے پوچھیں گے اجمعین سب کے سب سے یعنی کسی سے بھی کو بھی ہم چھوڑیں گے نہیں سارے کافروں سے پوچھیں گے. عما اصل میں عن اور ما عما اس کے بارے میں کانو یا عملون جو وہ کرتے رہے جو وہ عمل کرتے رہے ہم اس کے بارے میں ان سے ضرور باز پرس کریں گے. فصدع فصدع کا معنی اب یہ اس سورت مبارکہ میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیا گیا تھا کہ علی الاعلام سناؤ. فصدع علی الاعلام سناؤ بما تؤمر وہ بات جو آپ کو حکم دی جا رہی ہے جو پیغام آپ کو دیا جا رہا ہے اسے علی الاعلام سنائیے. وَأَعْرِضْ اور اعراض کیجئے پہلو تہی کیجئے عن المشرکین مشرکوں سے یعنی چونکہ مکی صورت ہے نا اس وقت جہاد کا حکم نہیں تو مشرک جو باتیں کر رہے ہیں بنا رہے ہیں اس کی طرف توجہ نہ کیجئے. اِنَّا كَفَيْنَاكَ ہم کافی ہیں آپ کے لیے. المستحزین ان کی طرف سے مستحزی استہزاء سے استہزاء کا معنی مذاق اڑانا جو آپ کا مذاق اڑا رہے ہیں ہم ان سے خود نمٹ لیں گے. الَّذِينَ یہ وہ لوگ ہیں یجعلون
जिन्होंने बनाया है माल्लाह ही अल्लाह के साथ इलाहन आखरा और खुदा भी बना रखे हैं। फसोफ यालमून अन करीब इन्हें पता चल जाएगा। वलकद नालमून हम अच्छी तरह जानते हैं अन्नका कि बेशक आप यजीकु सदरुक वाक़ यजीकु का माना तंग पड़ना सदरुक आपका सीना सदर सीना आपका सीना तंग पड़ता है बीमा उन बातों से यकूलू जो बातें ये करते हैं। हमें पता है कि ये बातें यहाँ पर बड़ी गरा गुजरती हैं। फसब्बिह बस आप पाकी बयान कीजिए तस्वीह बयान कीजिए बिहम्दि रब्बिक अपने रब की हम्द के साथ वकुन और हो जाइए शामिल हो जाइए मिन साजिदीन सजदा करने वालों में घड़ी आप इबादत करते रहें और इनकी बातों की परवाह न करें। वाबुद रब्बक इबादत कब तक करें अपने रब की इबादत करते रहें हत्ता यहाँ तक के यातियकल यकीन आपके पास यकीन आ जाए वो चीज आ जाए जिसका आना यकीन है। मुराद क्या मौत यानी मरते दम तक इबादत रब की जारी रखिए और इनकी बातों की परवाह ना कीजिए। चलिए इन तक रखिए कल इंशाल्लाह हम सूरत नहल शुरू करेंगे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।